گزشتہ روز ملک ندیم صدر انصاف گروپ آٹو ایئر کنڈیشننگ ایسوسی ایشن کی طرف سے پیاف فاؤنڈر الائنس کو دعوت دی گئی، جس میں غلام سرور حجویری، میاں انجم نثار، شیخ آصف، وقار احمد میاں، طاہر جاوید ملک، خواجہ خاور رشید، ملک عثمان، سابقہ چیئرمین پاسپیڈا اور شاہد نذیر کے علاوہ کثیر تعداد میں تاجروں نے شرکت کی۔ مہمانوں پر پھولوں کی پتیاں ڈال کر ان کا استقبال کیا گیا، جس میں ملک ندیم نے اپنی پوری مارکیٹ کی طرف سے پیاف فاؤنڈر الائنس کی حمایت کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر نظام سے گفتگو کرتے ہوئے مقررین نے کہا، دیکھیں جی، آٹو کار ایئر کنڈیشن مارکیٹ بڑی اہم مارکیٹ ہے۔ یہاں پہ ہمارا اچھا خاصا ووٹ بینک ہے، اور یہ چونکہ پورے لاہور میں ان کی مختلف جگہ پہ شاپس ہیں اور مختلف جگہ پہ ووٹ ہیں۔ ملک ندیم صاحب ماشاءاللہ ہر سال بڑا اچھا ویلکم کہتے ہیں اور بھرپور حمایت کا یقین دلاتے ہیں، اور اپنے ووٹرز کو الیکشن والے دن لے کے آتے ہیں۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بینوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ ووٹر کے پاس جا کر تو ہم ووٹر کو کنونس کر سکتے ہیں، سپورٹر پیدا نہیں ہوتا۔ سپورٹر پیدا کرنے کے لیے اگر ہمارے پاس 20,000 چیمبر کا ممبر ہے تو ہمارے پاس سپورٹر زیادہ سے زیادہ 200-300 ہوگا، جن کی لگن، جن کی محبت، جن کا پیار چلتا ہے۔ میرے پاس آج سے 4 سال سے جب میرا تعارف ندیم سے ہوا تو میں نے اسے کہا تھا کہ آپ کی پوزیشن ایک ایسے ہے کہ جیسے ایک تیز رفتار گھوڑا۔ اگر تیز رفتار گھوڑے کی لگام کو کھینچی جائے تو اس کے ناک سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے۔ میں نے ان کو خطاب یہ دیا تھا کہ آپ کے اندر وہ جراثیم ہے کہ آپ لوگوں کے کام کریں۔ اس کے بعد میں نے تسلسل سے ان کو پالش کیا ہے۔ میں خود آتا رہا ہوں، ان سے کہا ایک ایک دکان پہ جاؤ، ایک ایک آدمی کی بات سنو، چھوٹے سے چھوٹے آدمی، میں غریب کہنا گناہ سمجھتا ہوں، اس کے پاس جاؤ، اس کی بات سنو، ممبرشپ بڑھاؤ۔ انہوں نے ممبرشپ جہاں 15-20 آدمی تھے، الحمدللہ اس وقت تقریباً 100 ممبر بنا لیا ہوا ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ پیاف فاؤنڈر الائنس پچھلے 14 سال سے تاجروں کی خدمت کر رہا ہے، اور یہ 15واں سال میں یہ داخل ہو گیا الائنس۔ تو کمپین کے سلسلے میں پیاف فاؤنڈر الائنس جب اپنے امیدوار کھڑے کرتا ہے تو لاہور کی الحمدللہ ساری مارکیٹوں میں اس کو جانا پڑتا ہے۔ تو اسی سلسلے میں آج آٹو ایئر کنڈیشننگ ایسوسی ایشن ہوسٹ تھی، اور پیاف فاؤنڈر الائنس کی حمایت کا چونکہ ہمیشہ سے آٹو ایئر کنڈیشننگ ایسوسی ایشن نے بھرپور ساتھ دیا ہے، اور اسی حوالے سے وہ قائدین اپنے کینڈیڈیٹس کا تعارف کروانے مختلف مارکیٹ کا وزٹ کرتے ہیں، اور لوگ ان کی حمایت میں آتے ہیں اور ایونٹ کرتے ہیں۔ یہ آج کی تقریب تھی۔ آج ہم نے ہماری آٹو ایئر کنڈیشننگ ایسوسی ایشن کی نومنتخب ٹیم نے اور اہل مزنگ پہ بسنے والے ہر طرح کے بزنس کمیونٹی کے لوگوں نے، ہم سب نے ہمیشہ کی طرح پیاف فاؤنڈر الائنس کو بھرپور اپنی حمایت کا یقین دلایا ہے، اور ہمیشہ ان کو اسی طرح ہم حمایت کرتے رہیں گے۔ اور اس پہ میں سب سے پہلے اپنے جو قائدین ہیں، جو میرے استاد محترم ہیں سرور حجویری ملک صاحب، ان کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ آج کی جو خوبصورت تقریب ہے، اس کے پیچھے جو اس پودے کی جو بیج رکھا گیا تھا، بنیاد رکھی گئی تھی، اس کی جو اصل آٹو ایئر کنڈیشننگ ایسوسی ایشن کے جو اصل روح رواں ہیں، جنہوں نے اس پودے کی آبیاری کی ہے، جس کا سیرا آٹو ایئر کنڈیشننگ بنانے تک کا جو مرحلہ ہے، اس میں اگر آج میں یہ کہوں کہ ملک سرور حجویری صاحب ہے، اس میں دو رائے نہیں ہوگی۔ کیمرہ مین محمد یوسف کے ہمراہ حاجی سعید، نظام ٹی وی، لاہور۔